ولادت با سعادت مولا متقین امام علی علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے میں اللہ اساں تمام لوگان دے دلی حاجات پورے فرمائے امین امام دی ولادت دے صدقے میں اللہ امام دی ولادت دے صدقے ولادت با سعادت دے صدقے میں اللہ سارے تمام پریشانی کو دور فرمائے امین اللہ امام مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے میں اللہ ساجے جتنا بیماریاں نہ بیماری کو دفع دفع فرمائے اللہ آمین اللہ سب دعا کو قبول فرمائے اللہ آمین ماده علی مزار العجائب تجدون اللہ کا فی نوائب کلو ہم نے وقا غمن سین جلی بے عظمت کا یا اللہ بے نبوت کا یا محمد بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی علیہ الصلوۃ والسلام نعرہ حیدری یا علی ملک صاحب بسم اللہ کرو ملک صاحب ملک صاحب